سخت گرمی، تپتی دھوپ اور روزے کی حالت، ایسے میں پشاور جیسے گنجان آباد شہر کے ٹریفک نظام سنبھالنا کسی چیلنج سے کم نہیں۔ سر پر نہ چھتری نہ دیگر سہولیات، لیکن پھر بھی عوام کی خدمت کا جذبہ سر چڑھ کر بول رہا ہے۔ سر روزہ فرض ہے ہمارے لیے، اسی طرح یہ ڈیوٹی بھی فرض ہے۔ اگر ہم ادھر سائے پر بھی کھڑے ہوں تو اگر روڈ بند ہو، لوگوں کو تکلیف ہو، تو پھر اس روزے کا فائدہ نہیں ہے، کیونکہ ایک فرض جو ہے وہ ختم ہو گیا، دوسرا فرض شروع ہو گیا۔ یہ روزے کی حالت میں بہت مشکل کام ہے، ڈی ایس پی صاحب کو میں نے تو بتا دیا، لیکن ابھی جو ہے نا وہ چھتری نہیں دیا ہے۔ روزے کی حالت میں ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے ان ٹریفک وارڈنز کا کہنا ہے کہ روزے میں ڈیوٹی کرنا مشکل ضرور ہے، ناممکن نہیں۔ گرمی ہے، سب کھڑا ہونا یا بیٹھنا ہونا ضرور ہے، لیکن ادھر عوام کی خدمت بھی بہت ضرور ہے۔ یہ وارڈن ہے، بے شک وارڈن والے ڈیوٹی کرتے ہیں، یہ روڈ ہے، گرمی بھی ہے، عوام کی خدمت بھی کرنا ضروری ہے۔ گو کہ رمضان شروع ہوتے ہی ٹریفک میں خاصی کمی آئی ہے، پھر بھی وارڈنز کی کوشش ہے کہ اچھے طریقے سے ٹریفک کنٹرول لگا جائے تاکہ زندگی روا دواں ہو۔ کیمرامین محمد اسد کے ساتھ آفتاب مومن، 24 نیوز، پشاور۔